जूस पी लो। मुझे आपके हाथ से कुछ नहीं चाहिए। मुझे भी ना तुम्हारी खिदमत करने का कोई शौक नहीं है। तुम्हें तबीयत का पता चला ऐसे ही नरम पड़ गया मैं। और ये मत समझना कि तुम्हारे मेरे बीच में सब ठीक हो गया। ये गलत फहमी शायद आपको हुई है कि हमारे बीच में सब कुछ ठीक हो गया। प्रेग्नेंट हो गई हूँ इसका ये मतलब नहीं है अपना इरादा बदल दूंगी। कौन सा इरादा? आपको छोड़ने का। अम्मा आप मुझे तो जैसे सादिया की कॉल आई फौरन भागी आए। गिरने से चोट वोट तो नहीं आई तुम्हें? आंटी अल्लाह का शुक्र है बचत हो गई। अल्लाह ने बहुत करम किया तुम दोनों पे। ये जूस प्लीज इसे पिला दे, मेरे हाथों से तो नहीं पी रही। इतने नखरे क्यों कर रही हो तुम? कहाँ नखरे कर रही हूँ मैं? मैंने सुना था तुम अपने शौहर से किस लहजे में बात कर रही थी जब मैं कमरे में आई थी। यही कि मैं उनके साथ नहीं रहना चाहती। क्या ये खन्नास तुम्हारे दिमाग में फिर कहाँ से आ गया? क्यों नहीं रहना चाहती? अच्छा भला शरीफ लड़का है, कमाऊ है, इतना बड़ा घर है तुम्हारा, खाने पीने ओढ़ने पहनने सब कुछ तो तुम्हें मिलता है बेटे, और क्या चाहिए? इज्जत अम्मा, और यही मुझे आयान नहीं देते। और क्या करे वो? तुम्हारे पैरों में बैठा रहे? इज्जत से ये मतलब है मेरा कि वो मेरे एहसासात को समझें। बस आइंदा मैं तुम्हें इस तरह झगड़ते ना देखूं। शौहर है तुम्हारा, अल्लाह ने ऊंचा रुतबा दिया है शौहर को, औरत का मालिक है वो, की बातों का बुरा नहीं मनाते। अम्मा आप अब्बा की जबान सारी जिंदगी सहलाती रही, और अल्लाह ने मर्द को औरत का मालिक नहीं मुहाफिज बनाया है। हर सर्द और गर्म से बचाने का फर्ज मर्द का है। मुझे तुमसे बहस नहीं करनी है। रोज इस घर में एक नया तमाशा है। मैं हूँ, सब देख रही हूँ ना, संभाल रही हूँ। चीजें और ताल्लुकात खराब करना चाहती हो बस। मैं आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ उस लड़की के शर से बचाने की कोशिश करी। वो इंतहाई मक्कार है, उसने मेरे मुंह पे झूठ बोला है। वैसे तो तुम बहुत एजुकेटेड बनती हो, बहू के आते ही आ गई अपनी मेंटेलिटी पे। अगर वो मिडिल क्लास है तो तुम भी मिडिल क्लास थी, फिर मसला क्या है तुम्हारा? मगर मैंने कभी उसकी तरह ऊंची हरकतें नहीं की। और ये भी याद रखिएगा कि मैंने आपकी अम्मी से ना कभी बदतमीजी की और ना ही जबान चली। इतनी भी बुरी नहीं हूँ मैं। बस कर दो साईं, बस कर दो। अच्छी तरह जानता हूँ मैं कितने पानी में हो तुम। मेरी बात तो सुनो यार, क्या हो गया तुम्हें? मैं तुमसे सवाल कर रहा हूँ। अंकल आंटी की बहुत जोर से लड़ाई हो रही है। वो लोग आपस में लड़ रहे हैं या बात कर रहे हैं और तुम खड़े होकर उनकी बातें सुन रही हो। मैं उनकी बातें क्यों सुनूंगी? मैं तो अपनी तसल्ली के लिए वहाँ खड़ी थी। मुझे डर था कि आंटी गुस्से में खुदा न खास्ता कुछ कर ना बैठे। आंटी ने मुझ पे हमला किया, और जब अंकल मुझे बचाने के लिए आए ना तो आंटी ने उन पे भी हमला कर दिया। माय गॉड, ये क्या हो रहा है इस घर में? इतना सब कुछ हो गया और तुमने मुझे कॉल क्यों नहीं की? भाई सब कुछ इतना अचानक हो गया कि कॉल करने का और बात करने का मौका ही नहीं मिला। मेरा तो सर ही चकरा गया था। आंटी ने तो मेरे बाल खींच लिए। मैंने बिल्कुल भी बुरा नहीं माना, क्योंकि मैं उनकी जहनी कंडीशन को अच्छी तरह समझ चुकी हूँ, इसलिए मैंने तुम्हें इन्फॉर्म करना जरूरी नहीं समझा। मेरी मॉम मेंटली बिल्कुल स्टेबल है। तुम ना मानो मेरी बात। मैं तुम्हें सिर्फ ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि माना मेरी मॉम गुस्से की तेज है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो मेंटली अनस्टेबल है। वही ना, मत मानो तुम मेरी बात। सारे बाल खींच लिए मेरे। शुक्र है मेरे अपने थे, हाथ में आ जाते तुम। कुछ नहीं मॉम, वॉक करने का दिल कर रहा था इसलिए बाहर आ गया। तो तुम्हारी बेगम कहाँ है? उसे भी फ्रेश एयर की जरूरत है। मॉम वो तो मुझसे नाराज है। मुस्कान, इतनी नरम दिल की लड़की तुमसे नाराज है? ऐसा क्या किया तुमने? गलत किया मैंने मामा उसके साथ। गलत किया है तो उसे ठीक करने का काम किसका है? तुम्हारा ना। मैं चाहूंगा कि मेरी पहली बेटी हो और मैं उसे इतना मजबूत इंसान बनाऊं कि कोई भी मर्द उसे तोड़ ना सके। अरे ये घर मेरा है, मैं मालिक हूँ इस घर का, और तुम सब पे भी मैं हुक्म चला सकता हूँ। बहुत जल्द ना तो ये घर आपका रहने वाला है और ना ही ये मुलाजिम। इस घर की मालकन तो मैं बनने वाली। मुझे भी हक है खुला लेने का। हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल इंतखाब की आने वाली एपिसोड के बारे में, जिसमें कि हमें देखने को मिलेगा कि इस बार अयान जो कि बहुत बड़ी परेशानी से निकल चुका है जब से उसे इस बात का पता चला है कि उसकी बीवी प्रेग्नेंट है, और इस पर वो बहुत ज्यादा खुश हो रहा होता है, यहाँ तक कि वो अपनी बीवी से माफी भी मांगेगा और वो उसे माफ भी कर देगी। मुस्कान की इस घर में बिल्कुल भी इज्जत नहीं की जा रही थी, इसी वजह से वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ चुकी थी, और अयान भी आहिस्ता आहिस्ता जो कि उससे बहुत दूर होता जा रहा था अपने वालिद की वजह से। इसी बात
بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی، ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے۔ اسی بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی، ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے۔ اسی بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی، ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے۔ اسی بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی، ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے۔ اسی بات کو لیتے ہوئے
हुए मुस्कान ये फैसला कर लेती है कि वो अब मजीद अयान के साथ नहीं रह सकती। लेकिन अब जैसे ही इनको खुशखबरी मिली है तब से इनके दरमियान दूरियां जो कि कम होती हुई दिखाई दे रही हैं और वो आपस में बहुत ही खुश नजर आ रहे हैं। अयान जो कि मुस्कान के पास आएगा, मुस्कान जो कि गार्डन में खड़ी होगी। अयान आते ही मुस्कान से पहले तो खुशी का इजहार करता है और उसके बाद वो कहेगा कि मैं ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें बेटी दे और मैं उसे इतना मजबूत बनाऊं कि वो किसी मर्द के सामने टूट ना सके। अब जैसे ही ये बात मुस्कान सुनेगी तो उसे भी ये बात काफी पसंद आती है और उसे इस बात का तो अंदाजा हो ही चुका है कि अयान को अपनी गलती का कम से कम एहसास तो हुआ। अब इस ड्रामा के आने वाली एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली हैं। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल इंतखाब की आने वाली एपिसोड के बारे में, जिसमें कि हमें देखने को मिलेगा कि इस बार अयान जो कि बहुत बड़ी परेशानी से निकल चुका है जब से उसे इस बात का पता चला है कि उसकी बीवी प्रेग्नेंट है और इस पर वो बहुत ज्यादा खुश हो रहा होता है, यहाँ तक कि वो अपनी बीवी से माफी भी मांगेगा और वो उसे माफ भी कर देगी। मुस्कान की इस घर में बिल्कुल भी इज्जत नहीं की जा रही थी, इसी वजह से वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ चुकी थी और अयान भी आहिस्ता आहिस्ता जो कि उससे बहुत दूर होता जा रहा था अपने वालिद की वजह से। इसी बात को लेते हुए मुस्कान ये फैसला कर लेती है कि वो अब मजीद अयान के साथ नहीं रह सकती। लेकिन अब जैसे ही इनको खुशखबरी मिली है तब से इनके दरमियान दूरियां जो कि कम होती हुई दिखाई दे रही हैं और वो आपस में बहुत ही खुश नजर आ रहे हैं। अयान जो कि मुस्कान के पास आएगा, मुस्कान जो कि गार्डन में खड़ी होगी। अयान आते ही मुस्कान से पहले तो खुशी का इजहार करता है और उसके बाद वो कहेगा कि मैं ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें बेटी दे और मैं उसे इतना मजबूत बनाऊं कि वो किसी मर्द के सामने टूट ना सके। अब जैसे ही ये बात मुस्कान सुनेगी तो उसे भी ये बात काफी पसंद आती है और उसे इस बात का तो अंदाजा हो ही चुका है कि अयान को अपनी गलती का कम से कम एहसास तो हुआ। अब इस ड्रामा के आने वाली एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल इंतखाब की आने वाली एपिसोड के बारे में, जिसमें कि हमें देखने को मिलेगा कि इस बार अयान जो कि बहुत बड़ी परेशानी से निकल चुका है जब से उसे इस बात का पता चला है कि उसकी बीवी प्रेग्नेंट है और इस पर वो बहुत ज्यादा खुश हो रहा होता है, यहाँ तक कि वो अपनी बीवी से माफी भी मांगेगा और वो उसे माफ भी कर देगी। मुस्कान की इस घर में बिल्कुल भी इज्जत नहीं की जा रही थी, इसी वजह से वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ चुकी थी और अयान भी आहिस्ता आहिस्ता जो कि उससे बहुत दूर होता जा रहा था अपने वालिद की वजह से। इसी बात को लेते हुए मुस्कान ये फैसला कर लेती है कि वो अब मजीद अयान के साथ नहीं रह सकती। लेकिन अब जैसे ही इनको खुशखबरी मिली है तब से इनके दरमियान दूरियां जो कि कम होती हुई दिखाई दे रही हैं और वो आपस में बहुत ही खुश नजर आ रहे हैं। अयान जो कि मुस्कान के पास आएगा, मुस्कान जो कि गार्डन में खड़ी होगी। अयान आते ही मुस्कान से पहले तो खुशी का इजहार करता है और उसके बाद वो कहेगा कि मैं ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें बेटी दे और मैं उसे इतना मजबूत बनाऊं कि वो किसी मर्द के सामने टूट ना सके। अब जैसे ही ये बात मुस्कान सुनेगी तो उसे भी ये बात काफी पसंद आती है और उसे इस बात का तो अंदाजा हो ही चुका है कि अयान को अपनी गलती का कम से कम एहसास तो हुआ। अब इस ड्रामा के आने वाली एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल इंतखाब की आने वाली एपिसोड के बारे में, जिसमें कि हमें देखने को मिलेगा कि इस बार अयान जो कि बहुत बड़ी परेशानी से निकल चुका है जब से उसे इस बात का पता चला है कि उसकी बीवी प्रेग्नेंट है और इस पर वो बहुत ज्यादा खुश हो रहा होता है, यहाँ तक कि वो अपनी बीवी से माफी भी मांगेगा और वो उसे माफ भी कर देगी। मुस्कान की इस घर में बिल्कुल भी इज्जत नहीं की जा रही थी, इसी वजह से वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ चुकी थी और अयान भी आहिस्ता आहिस्ता जो कि उससे बहुत दूर होता जा रहा था अपने वालिद की वजह से। इसी बात को लेते हुए मुस्कान ये फैसला कर लेती है कि वो अब मजीद अयान के साथ नहीं रह सकती। लेकिन अब जैसे ही इनको खुशखबरी मिली है तब से इनके दरमियान दूरियां जो कि कम होती हुई दिखाई दे रही हैं और वो आपस में बहुत ही खुश नजर आ रहे हैं। अयान जो कि मुस्कान के पास आएगा, मुस्कान जो कि गार्डन में खड़ी होगी। अयान आते ही मुस्कान से पहले तो खुशी का इजहार करता है और उसके बाद वो कहेगा कि मैं ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें बेटी दे और मैं उसे इतना मजबूत बनाऊं कि वो किसी मर्द के सामने टूट ना सके। अब जैसे ही ये बात मुस्कान सुनेगी तो उसे भी ये बात काफी पसंद आती है और उसे इस बात का तो अंदाजा हो ही चुका है कि अयान को अपनी गलती का कम से कम एहसास तो हुआ। अब इस ड्रामा के आने वाली एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल इंतखाब की आने वाली एपिसोड के बारे में, जिसमें कि हमें देखने को मिलेगा कि इस बार अयान जो कि बहुत बड़ी परेशानी से निकल चुका है जब से उसे इस बात का पता चला है कि उसकी बीवी प्रेग्नेंट है और इस पर वो बहुत ज्यादा खुश हो रहा होता है, यहाँ तक कि वो अपनी बीवी से माफी भी मांगेगा और वो उसे माफ भी कर देगी। मुस्कान की इस घर में बिल्कुल भी इज्जत नहीं की जा रही थी, इसी वजह से वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ चुकी थी और अयान भी आहिस्ता आहिस्ता जो कि उससे बहुत दूर होता जा रहा था अपने वालिद की वजह से। इसी बात को लेते हुए मुस्कान
ये फैसला कर लेती है कि वो अब मजीद अयान के साथ नहीं रह सकती, लेकिन अब जैसे ही इनको खुशखबरी मिली है तब से इनके दरमियान दूरियां जो कि कम होती हुई दिखाई दे रही हैं और वो आपस में बहुत ही खुश नजर आ रहे हैं। अयान जो कि मुस्कान के पास आएगा, मुस्कान जो कि गार्डन में खड़ी होगी। अयान आते ही मुस्कान से पहले तो खुशी का इजहार करता है और उसके बाद वो कहेगा कि मैं ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें बेटी दे और मैं उसे इतना मजबूत बनाऊं कि वो किसी मर्द के सामने टूट ना सके। अब जैसे ही ये बात मुस्कान सुनेगी तो उसे भी ये बात काफी पसंद आती है और उसे इस बात का तो अंदाजा हो ही चुका है कि अयान को अपनी गलती का कम से कम एहसास तो हुआ। अब इस ड्रामा के आने वाली एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल इंतखाब की आने वाली एपिसोड के बारे में, जिसमें कि हमें देखने को मिलेगा कि इस बार अयान जो कि बहुत बड़ी परेशानी से निकल चुका है जब से उसे इस बात का पता चला है कि उसकी बीवी प्रेग्नेंट है और इस पर वो बहुत ज्यादा खुश हो रहा होता है, यहाँ तक कि वो अपनी बीवी से माफी भी मांगेगा और वो उसे माफ भी कर देगी। मुस्कान की इस घर में बिल्कुल भी इज्जत नहीं की जा रही थी, इसी वजह से वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ चुकी थी और अयान भी आहिस्ता आहिस्ता जो कि उससे बहुत दूर होता जा रहा था अपने वालिद की वजह से। इसी बात को लेते हुए मुस्कान ये फैसला कर लेती है कि वो अब मजीद अयान के साथ नहीं रह सकती, लेकिन अब जैसे ही इनको खुशखबरी मिली है तब से इनके दरमियान दूरियां जो कि कम होती हुई दिखाई दे रही हैं और वो आपस में बहुत ही खुश नजर आ रहे हैं। अयान जो कि मुस्कान के पास आएगा, मुस्कान जो कि गार्डन में खड़ी होगी। अयान आते ही मुस्कान से पहले तो खुशी का इजहार करता है और उसके बाद वो कहेगा कि मैं ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें बेटी दे और मैं उसे इतना मजबूत बनाऊं कि वो किसी मर्द के सामने टूट ना सके। अब जैसे ही ये बात मुस्कान सुनेगी तो उसे भी ये बात काफी पसंद आती है और उसे इस बात का तो अंदाजा हो ही चुका है कि अयान को अपनी गलती का कम से कम एहसास तो हुआ। अब इस ड्रामा के आने वाली एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल इंतखाब की आने वाली एपिसोड के बारे में, जिसमें कि हमें देखने को मिलेगा कि इस बार अयान जो कि बहुत बड़ी परेशानी से निकल चुका है जब से उसे इस बात का पता चला है कि उसकी बीवी प्रेग्नेंट है और इस पर वो बहुत ज्यादा खुश हो रहा होता है, यहाँ तक कि वो अपनी बीवी से माफी भी मांगेगा और वो उसे माफ भी कर देगी। मुस्कान की इस घर में बिल्कुल भी इज्जत नहीं की जा रही थी, इसी वजह से वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ चुकी थी और अयान भी आहिस्ता आहिस्ता जो कि उससे बहुत दूर होता जा रहा था अपने वालिद की वजह से। इसी बात को लेते हुए मुस्कान ये फैसला कर लेती है कि वो अब मजीद अयान के साथ नहीं रह सकती, लेकिन अब जैसे ही इनको खुशखबरी मिली है तब से इनके दरमियान दूरियां जो कि कम होती हुई दिखाई दे रही हैं और वो आपस में बहुत ही खुश नजर आ रहे हैं। अयान जो कि मुस्कान के पास आएगा, मुस्कान जो कि गार्डन में खड़ी होगी। अयान आते ही मुस्कान से पहले तो खुशी का इजहार करता है और उसके बाद वो कहेगा कि मैं ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें बेटी दे और मैं उसे इतना मजबूत बनाऊं कि वो किसी मर्द के सामने टूट ना सके। अब जैसे ही ये बात मुस्कान सुनेगी तो उसे भी ये बात काफी पसंद आती है और उसे इस बात का तो अंदाजा हो ही चुका है कि अयान को अपनी गलती का कम से कम एहसास तो हुआ। अब इस ड्रामा के आने वाली एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल इंतखाब की आने वाली एपिसोड के बारे में, जिसमें कि हमें देखने को मिलेगा कि इस बार अयान जो कि बहुत बड़ी परेशानी से निकल चुका है जब से उसे इस बात का पता चला है कि उसकी बीवी प्रेग्नेंट है और इस पर वो बहुत ज्यादा खुश हो रहा होता है, यहाँ तक कि वो अपनी बीवी से माफी भी मांगेगा और वो उसे माफ भी कर देगी। मुस्कान की इस घर में बिल्कुल भी इज्जत नहीं की जा रही थी, इसी वजह से वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ चुकी थी और अयान भी आहिस्ता आहिस्ता जो कि उससे बहुत दूर होता जा रहा था अपने वालिद की वजह से। इसी बात को लेते हुए मुस्कान ये फैसला कर लेती है कि वो अब मजीद अयान के साथ नहीं रह सकती, लेकिन अब जैसे ही इनको खुशखबरी मिली है तब से इनके दरमियान दूरियां जो कि कम होती हुई दिखाई दे रही हैं और वो आपस में बहुत ही खुश नजर आ रहे हैं। अयान जो कि मुस्कान के पास आएगा, मुस्कान जो कि गार्डन में खड़ी होगी। अयान आते ही मुस्कान से पहले तो खुशी का इजहार करता है और उसके बाद वो कहेगा कि मैं ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें बेटी दे और मैं उसे इतना मजबूत बनाऊं कि वो किसी मर्द के सामने टूट ना सके। अब जैसे ही ये बात मुस्कान सुनेगी तो उसे भी ये बात काफी पसंद आती है और उसे इस बात का तो अंदाजा हो ही चुका है कि अयान को अपनी गलती का कम से कम एहसास तो हुआ। अब इस ड्रामा के आने वाली एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल इंतखाब की आने वाली एपिसोड के बारे में, जिसमें कि हमें देखने को मिलेगा कि इस बार अयान जो कि बहुत बड़ी परेशानी से निकल चुका है जब से उसे इस बात का पता चला है कि उसकी बीवी प्रेग्नेंट है और इस पर वो बहुत ज्यादा खुश हो रहा होता है, यहाँ तक कि वो अपनी बीवी से माफी भी मांगेगा और वो उसे माफ भी कर देगी। मुस्कान की इस घर में बिल्कुल भी इज्जत नहीं की जा रही थी, इसी वजह से वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ चुकी थी और अयान भी आहिस्ता आहिस्ता जो कि उससे बहुत दूर होता जा रहा था अपने वालिद की वजह से। इसी बात को लेते हुए मुस्कान ये फैसला कर
کر لیتی ہے کہ وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی۔ ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے، اسی بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی۔ ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے، اسی بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی۔ ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے، اسی بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ لیکن اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی۔ ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی۔ ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے، اسی بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے
کہ وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی، ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے۔ اسی بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی، ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے۔ اسی بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی، ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے۔ اسی بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی، ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے۔ اسی بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ
اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی، ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے۔ اسی بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی، ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے۔ اسی بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی، ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے۔ اسی بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اب مزید ایان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، لیکن اب جیسے ہی ان کو خوشخبری ملی ہے تب سے ان کے درمیان دوریاں جو کہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ آپس میں بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں۔ ایان جو کہ مسکان کے پاس آئے گا، مسکان جو کہ گارڈن میں کھڑی ہوگی، ایان آتے ہی مسکان سے پہلے تو خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بیٹی دے اور میں اسے اتنا مضبوط بناؤں کہ وہ کسی مرد کے سامنے ٹوٹ نہ سکے۔ اب جیسے ہی یہ بات مسکان سنے گی تو اسے بھی یہ بات کافی پسند آتی ہے اور اسے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی چکا ہے کہ ایان کو اپنی غلطی کا کم از کم احساس تو ہوا۔ اب اس ڈرامہ کے آنے والی ایپیسوڈ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل انتخاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ اس بار ایان جو کہ بہت بڑی پریشانی سے نکل چکا ہے جب سے اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہے، اور اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی سے معافی بھی مانگے گا اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ مسکان کی اس گھر میں بالکل بھی عزت نہیں کی جا رہی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ غصے میں آ چکی تھی اور ایان بھی آہستہ آہستہ جو کہ اس سے بہت دور ہوتا جا رہا تھا اپنے والد کی وجہ سے۔ اسی بات کو لیتے ہوئے مسکان یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اب مزید
मजीद अयान के साथ नहीं रह सकती। लेकिन अब जैसे ही इनको खुशखबरी मिली है तब से इनके दरमियान दूरियां जो कि कम होती हुई दिखाई दे रही हैं और वो आपस में बहुत ही खुश नजर आ रहे हैं। अयान जो कि मुस्कान के पास आएगा, मुस्कान जो कि गार्डन में खड़ी होगी। अयान आते ही मुस्कान से पहले तो खुशी का इजहार करता है और उसके बाद वो कहेगा कि मैं ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें बेटी दे और मैं उसे इतना मजबूत बनाऊं कि वो किसी मर्द के सामने टूट ना सके। अब जैसे ही ये बात मुस्कान सुनेगी तो उसे भी ये बात काफी पसंद आती है और उसे इस बात का तो अंदाजा हो ही चुका है कि अयान को अपनी गलती का कम से कम एहसास तो हुआ। अब इस ड्रामा के आने वाली एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल इंतखाब की आने वाली एपिसोड के बारे में, जिसमें कि हमें देखने को मिलेगा कि इस बार अयान जो कि बहुत बड़ी परेशानी से निकल चुका है जब से उसे इस बात का पता चला है कि उसकी बीवी प्रेग्नेंट है और इस पर वो बहुत ज्यादा खुश हो रहा होता है, यहाँ तक कि वो अपनी बीवी से माफी भी मांगेगा और वो उसे माफ भी कर देगी। मुस्कान की इस घर में बिल्कुल भी इज्जत नहीं की जा रही थी, इसी वजह से वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ चुकी थी और अयान भी आहिस्ता आहिस्ता जो कि उससे बहुत दूर होता जा रहा था अपने वालिद की वजह से। इसी बात को लेते हुए मुस्कान ये फैसला कर लेती है कि वो अब मजीद अयान के साथ नहीं रह सकती। लेकिन अब जैसे ही इनको खुशखबरी मिली है तब से इनके दरमियान दूरियां जो कि कम होती हुई दिखाई दे रही हैं और वो आपस में बहुत ही खुश नजर आ रहे हैं। अयान जो कि मुस्कान के पास आएगा, मुस्कान जो कि गार्डन में खड़ी होगी। अयान आते ही मुस्कान से पहले तो खुशी का इजहार करता है और उसके बाद वो कहेगा कि मैं ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें बेटी दे और मैं उसे इतना मजबूत बनाऊं कि वो किसी मर्द के सामने टूट ना सके। अब जैसे ही ये बात मुस्कान सुनेगी तो उसे भी ये बात काफी पसंद आती है और उसे इस बात का तो अंदाजा हो ही चुका है कि अयान को अपनी गलती का कम से कम एहसास तो हुआ। अब इस ड्रामा के आने वाली एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल इंतखाब की आने वाली एपिसोड के बारे में, जिसमें कि हमें देखने को मिलेगा कि इस बार अयान जो कि बहुत बड़ी परेशानी से निकल चुका है जब से उसे इस बात का पता चला है कि उसकी बीवी प्रेग्नेंट है और इस पर वो बहुत ज्यादा खुश हो रहा होता है, यहाँ तक कि वो अपनी बीवी से माफी भी मांगेगा और वो उसे माफ भी कर देगी। मुस्कान की इस घर में बिल्कुल भी इज्जत नहीं की जा रही थी, इसी वजह से वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ चुकी थी और अयान भी आहिस्ता आहिस्ता जो कि उससे बहुत दूर होता जा रहा था अपने वालिद की वजह से। इसी बात को लेते हुए मुस्कान ये फैसला कर लेती है कि वो अब मजीद अयान के साथ नहीं रह सकती। लेकिन